السلام مفتي صاحب محمد اسفانی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پر میں جمعہ کو تعارف میں جو تھوڑا بیل رہا ہوں کہ اشعار اسمان حضر ابراہیم علیہ السلام تولو سردے تدو شاہ اسنانپور کہ زائدہ در اسمان کہ بود پرس کی ہم پچار روز یا اشعار اسمان سود پر ہم پچار روز کہ تمام برائی آس تجمہ کو تعارف کرم کوئی طالبینس من بالکل واضح پہ سر بادشاہ سکول آخر جمان جوز یہود یہ بھائی فنان حضرت سارا سارا جان اصل بڑے خاندان ہے بشیر بشیر خان یہ شروع بہت لازم ہے اللہ تعالیٰ نے تنسیل یہ بات نماز حضرت اسماعیل علیہ السلام یہاں پر پرخان بابا بنا یہ شروع اس تفصیل میں بیان کرنے پر ملائک مشکل فوری سان یم سالانی سوره رو یه کور رو آب رو بگان من خالی بنو بر مشکل اگه اصلا دو اگه اکش جماعت را بیکه یم بدایی نیستن یم از این سهر مزوجان یم گوی جسم من سوتا یه بر مشکل بچه ات پدرمان سلطان کویس آرمان امپایرک یم اگر کم یوم از پس گوری کسان جماعت تون شهرم هست قایر هست ما هست بسر هست ما هست زمشه هست ما هست بعد از یعنی بیچه هست یوم از پس هستان یوم از گرم لیر را این از پس هستان امیه امیه خایش سوس من بایر کنم یا سبان از پایی کس کرم این دور با پکم کنم و آباشی دور یوم از پر ریسان هم از اسم جمع پاکم آباشی دور از مزاری سرش بنام نوشت میل رام کے رات تو مکام تو بدینا ہے آج سائی کے پر قائلی پاتر حضرت سوہ سے زبیت آئے سوہ سے اپسن وائف حالو حالو رہی تھی تین پر انفرون ہے تھا تین بنائی کیا سپورٹس یہ بہت سے آسان ماتانا اس کو سپورٹس پر اگر حسنا آبتی نظام ہے تو سوہ چانتی نظام پتہ ہے کہ نام شاہ رہا ہے اس کو دیتا ہے اسی پر جمال بیر رہا ہوں یہ کوئی بات اس پتہ ہے آج سے حج پر پور مشکل کی ہیں آج بڑا آسان سوس مشکل تو رہا ہے سایا ہے تو رہا ہے کہ میں تمہیں اگر میں تمہیں آئے کو دفاعی نہیں کرنا پاتا ہے مقدس نہیں ہے یا اس میں پوس پوس رہا ہے چھو اکشو رہا جب بیشن زیب ہے بیشن زل ہے بیشن مہر ہے یہ کوئی آج میں اس کو کون خراب ہے سردان تو اس بل پر قانون حالانکہ میں شرائب اس کے مندر اس نے پانی قوائی نہیں کیا وہ اس پر سمجھ کر رہا ہے یہ وہ وقت بتا وہ اہت پر ذائقہ برائی ہے انسان میں اس کے شانت سے حجوب کیا ہے ریو رہو اکر حضر اسمان آئی آئی مختلف انجل تکناو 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 جامع کرنی میں خانہ کا بس میں جامع کرنی یہ تواف اس کرا تم اس میں گئے آسا شکر امائی نہیں اس کرا تم خون اس مخان لابن بل برائی سب جائے اچھا طواف گو یہ دن باقی ویسے یہ کران یہ مطلب صحیح ویسے کران یہ ویسے سفر بھرما پر یہ سفر صحیح ویسے کران دون بھارم در جائیں گے نہ بھرما نہ سفر مشکل یہ مسئلہ ہے آخشونان مگر وہ شہر روز میں وہ کرتے تھے کیا رس یہ خانہ کعبہ کن دنیا رس آلیڈی آخشونان سورہ حج اسمان اللہ تعالیٰ بیت العتیق بیت العتیق وہ بدی ہے بلدنگ ورسی جس ریز کر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام مگر آخشونان شکر فلسفہ ہوں حجوب کیا روز پاتا ہے مقصد کیا روز رہا بس یہ انسان نے پیکلان شروع واتان شروع مقات اس پر اتنس کیا شکران اتنس بھی پلو پر داؤں اتنس شکری لاغان زب
ترکی چھ آسان زب پر شیر چھ آسان یہ چھ بنا کن رس ام سن کیا ہو ایک ہی صف میں کھڑے ہوئے محمود و حیا نہ رہا کوئی بندہ نہ رہا کوئی بندہ وہ بادشاہ بھی ہے عراق عملی تو ہاں انسان نے بہت سارے چھ میدان اچھتا میں یہ کوئی کہ کچھ بادشاہ کچھ وہ مساوات پکلو اللہ تعالیٰ نے اسے فلسف کو کہتا ہم پکلو تو یہ فلسف کیا ہو سکتا روزن فیض سینٹر انسان ایمان اس کی شہرت ہے تم اس کاروبار کریں اچھا تو مقصد کیا ہو روزن اسلامی سینٹر یہ ایون کانفرنس سپلائی آج جی 20 جی اے پچھم ممالک سمکھا پچھم یہ طرح کے مسائل جس کا سائن تو میں واسطہ میں کام کون سے بلاو دی ایس کام کون ساتھ کو سائن کرتا ہوں تو اس پر سکتا ہے پر سب کو میں دائیو ہی کہ یہ بادشاہ دائیو آج کی فرح دیکھا ہے یہ پتا مقدس چیز سے چلا کر رہا ہے نہائی کی اس لیے ہوتی ہے گا سمجھ اچھی مشکل میں دیکھا ہے کہ میں حالات کیا ہے اس کے لیے اس کا تاجی آج کیا شیشہ آیا ہے You must be a son of God. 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 You must